अस्सलाम वालेकुम। डकी भाई 8 साल तक पाकिस्तानी अवाम को बेवकूफ़ बनाकर ख़ुद भी लूटता रहा और गैरों से भी लुटवाता रहा। डकी भाई का सोर्स ऑफ इनकम खाली यूट्यूब नहीं है, 4 और यूट्यूब के जैसे बड़े प्लेटफार्म हैं जिन्होंने डकी भाई को यूट्यूब से भी ज़्यादा पैसा दिया। डकी भाई ने यूट्यूब के ऊपर 8 साल में 2 अरब 18 करोड़ 99 लाख व्यूज़ हासिल किए। इन 2 अरब 18 करोड़ 99 लाख व्यूज़ के ऊपर डकी भाई को यूट्यूब ने कितना पैसा दिया, डकी भाई की हर महीने की इनकम कितनी बनती है, फिर एक दिन की इनकम आपकी सारी ज़िंदगी की कमाई से बड़ी कमाई है। ये सारी बातें आज मैं आपको लाइव दिखाऊंगा और डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की अर्निंग भी मैं आपको बताऊंगा। तो आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो बात करें खाली यूट्यूब की कि यूट्यूब के ऊपर डकी भाई ने 8 साल में 2 अरब 18 करोड़ 99 लाख व्यूज़ के ऊपर आखिर कितना पैसा कमाया। लोग ये समझते हैं कि व्लॉगिंग वो कैटेगरी है जिसके ऊपर आरपीएम बहुत कम है, तो इसमें कोई मुज़ायका खेज़ बात नहीं है। व्लॉगिंग ऐसी ही कैटेगरी है जिसमें आरपीएम सबसे लो होता है। लेकिन यहाँ पर अगर आप न्यू यूट्यूबर हैं तो आपके लिए समझने वाली बात जो है वो आपके होश उड़ा देगी। वो बात ये है कि यूट्यूब कैटेगरी वाइज तो पैसे देता ही है, लेकिन इससे भी बढ़कर यूट्यूब आपको जो पैसे देता है वो आपके वॉच टाइम के देता है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर आपने वीडियो बनाई 9 मिनट की, उसके ऊपर आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन आया 3 मिनट। तो पाकिस्तान में एवरेज व्यू ड्यूरेशन जो पैसे मिलते हैं ना वो एवीडी के ही मिलते हैं। ये जितना ज़्यादा होता है आपकी जो इनकम है, आरपीएम है, उतना ज़्यादा बढ़ जाता है। ये बात आज तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी। अगर आप यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो ये बात माइंड से निकाल दें कि शायद फ़लाँ कैटेगरी में कम अर्निंग है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर बात जो समझने की है, यहाँ पे गौर तलब बात है। आपने 9 मिनट की वीडियो बनाई, 3 मिनट का आपको एवरेज व्यू ड्यूरेशन आया, ठीक है। उस 3 मिनट के एवरेज व्यू ड्यूरेशन के अंदर पाकिस्तान में नॉर्मली मिलता है 1000 व्यूज़ के ऊपर 200 रुपया, ठीक है, नॉर्मली। अगर यही वीडियो आपकी जो है ना 20 मिनट पे हो जाए और आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन हो जाए 6 मिनट का, तो आपको 400 से 450 रुपये तक जो है ना आरपीएम बन जाता है। इसके अलावा अगर 40 मिनट की वीडियो है और आपका एवीडी आ जाए 12 मिनट का, तो आपकी ये जो अर्निंग है ये बढ़कर 900 या 1000 रुपये के ऊपर चली जाती है। तो इस तरीके से ये अर्निंग यूट्यूब के ऊपर काउंट होती है। तो अभी हिसाब किताब करते हैं हम डकी भाई की 2 अरब 18 करोड़ 99 लाख व्यूज़ का, ठीक है। तो ये जो 2 अरब 18 करोड़ 99 लाख 86,336 व्यूज़ हैं जो इनको आज तक मिले, ठीक है। तो आपने सिंपल क्या करना है कि इनको तकसीम करना है 1000 के ऊपर, ठीक है। ये मैं तकसीम करके आपको दिखा देता हूँ 1000 के ऊपर। यहाँ से सारी आपकी जो है ना जजमेंट आपको मिल जाएगी। ये बेसिकली 1000 व्यूज़ हैं, ठीक है। अब हम इनको बराबर करते हैं। अब बराबर के ऊपर हम यहाँ पर इनको ज़रब देंगे 3 के साथ, ठीक है, 3 के साथ। ये 3 के साथ मैंने इसको ज़रब दिया। ज़रब देने के बाद अब हम पाकिस्तानी करेंसी के अंदर इसको कन्वर्ट करेंगे जो कि 280 रुपया चल रहा है। अब यहाँ पर आप अर्निंग सोचेंगे तो आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा। 1 अरब 83 करोड़ 95 लाख 88,522 रुपये 8 साल में इन्होंने YouTube से कमाए हैं। अब 8 साल में जो महीने बनते हैं वो 96 बनते हैं। तो अब हम इसको 96 मंथ के ऊपर तकसीम करते हैं तो 1 महीने की इनकम निकल आएगी। 1 महीने की इनकम क्या बनती है? 1 करोड़ 91 लाख 62,62,380 रुपये। अब अगर हम इसको 1 दिन के ऊपर तकसीम करते हैं तो यहाँ पर आप देख लें कि 1 दिन की इनकम कितनी बनती है। 6,38,746 रुपया 1 दिन की इनकम बनती है। अब ये खाली यूट्यूब की थी। अब बात आती है बाकी प्लेटफॉर्म्स की, जो मैंने आपको बताया कि 4 और बड़े सोर्सेज हैं।
جو کہ انہوں نے استعمال کیے، ان میں سب سے بڑا سورس کیا تھا؟ وہ تھا پاکستانی عوام کو بے وقوف بنانا۔ اب انہوں نے پاکستانی عوام کو جو بے وقوف بنایا، اس میں قصور ان کا ہے یا عوام کا، یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ یوٹیوب کے اوپر جب بھی کسی یوٹیوبر کے اچھے ویوز آتے ہیں تو ان کو جو ہے نا اسپانسرشپ آفر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ اسپانسرشپ اچھی بھی ہو سکتی ہے، بری بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کو جو اسپانسرشپ آفرز ہوئی وہ تمام بری اسپانسرشپ آفر ہوئی۔ اب یہ اسپانسرشپ بھی ایک حساب سے آپ کو پیسے دیتا ہے، کیسے دیتا ہے وہ بھی آپ کو کیلکولیشن میں آپ کو سمجھاتا ہوں، آپ کے ویوز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر کسی بندے کے یوٹیوب کے اوپر 10,000 ویوز آ رہے ہیں ایک ویڈیو کے اوپر، تو جو سپانسر ہوتے ہیں، جو کہ یہ ایپس والے ہوتے ہیں، تو ان کو یہ آفر کریں گے تقریباً 50 سے 60,000 روپیہ۔ اگر 20,000 آ رہا ہے تو 1 لاکھ سے 1,20,000 روپے تک یہ آفر کرتے ہیں ایوریج ویڈیوز کے اوپر جو ویوز آتے ہیں۔ اچھا، اب ان کی جو کمائی ہے، کیونکہ ان کے ویوز اچھے تھے، ساری باتیں اچھی تھیں، جو پہلے میں نے آپ کو ان کی کمائی بتائی، ٹھیک ہے، اس کو آپ 6 کے ساتھ ضرب کر دیں۔ جو کمائی انہوں نے جو ہے نا حاصل کی تھی، اس کو آپ 6 کے ساتھ ضرب کر دیں، آپ کا دماغ اڑ جائے گا۔ یہ انہوں نے تمام جو ہے نا پاکستانی عوام کو بے وقوف بنا کر یہاں سے اسپانسرشپ سے پیسہ کمایا۔ اب عوام کا اس میں کیا قصور تھا اور عوام اس کے ہاتھوں سے کیسے لوٹی؟ دیکھیں، عوام خود قصوروار ہے۔ دیکھیں، جب ایک بندے کے اوپر آپ کا ٹرسٹ ہو جاتا ہے، اب وہ اچھی چیز پروموٹ کرے یا بری، اس نے تو پیسے لے لیے، اب آپ کو سوچنا چاہیے کہ مجھے اس میں انویسٹ کرنا ہے یا نہیں۔ اگر آپ کر دیتے ہو تو آپ سمجھو کہ لٹ گئے۔ اب بھولے آپ بھی نہیں ہو، قصور آپ کا بھی ہے، آپ لالچی ہو۔ جب لالچ میں آتے ہو تو لٹ جاتے ہو، تو لالچ انسان کو تباہ و برباد کرتی ہے۔ آپ بھی اسی طریقے سے تباہ و برباد ہوئے۔ اس میں قصور اس کا تو تھا جس نے ایسی چیزوں کو پروموٹ کیا، لیکن اس سے بڑا قصوروار آپ خود ہیں۔ آپ کو اللہ نے آنکھیں دی ہیں، آپ کو اللہ نے کان دیے ہیں، بجائے آپ، اس نے تو چلو بے ایمانی کی، تو آپ نے کون سا حیا کیا؟ آپ بھی تو لالچ میں آئے تھے اور آپ برباد ہوئے تھے۔ تو خیر، اس نے عوام سے معافی بھی مانگی ہے کہ مجھے معاف کر دیں۔ اب آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ معاف کر دیں گے تو ہو سکتا ہے اللہ بھی ان کو معاف کر دے۔ اب جو باقی 3 پلیٹ فارم ہیں، ان کے بارے میں آپ سنیں، جو کہ آج تک آپ کو کسی نے نہیں بنایا۔ یوٹیوب، اور اس کے بعد جو بڑا پلیٹ فارم ان کے ہتھے چڑھا ہے وہ ہے فیس بک۔ اب فیس بک کی مونیٹائزیشن انڈائریکٹ پاکستان کے اندر نہیں ہے، لیکن یہ لوگ باہر میں، کیونکہ ان کے تعلقات ہیں، باہر بیٹھے کسی بندے کو ہائر کر کے وہاں سے اکاؤنٹ لے کے مونیٹائز کرا لیتے ہیں۔ اب جو فیس بک کے اوپر سین ہے، جو ویڈیو یہ لوگ یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں، سیم وہی ویڈیو فیس بک کے اوپر بھی اپلوڈ کرتے ہیں۔ مونیٹائزیشن باہر کے اندر ہے، تو وہاں سے بھی یہ اتنا پیسہ ضرور چھاپ لیتے ہیں جتنا ان کو یوٹیوب دیتا ہے۔ اب اس سے بڑا سورس جو کہ میری نظر میں ہے وہ ہے جی ان کا ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ۔ اب ان کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ جائیں، وہاں پہ بھی ملین میں فالوور ہیں، وہاں پہ یہ لوگ لائیو بیٹھتے ہیں، گفٹنگ ہوتی ہے، گفٹ کے ذریعے ان کے فالوور ان کی جو ہے نا سپورٹ کرتے ہیں۔ تو یہ، اور اس سے بھی بڑا سورس جو آپ کا دماغ ہلا دے گا وہ ہے انسٹاگرام۔ اب انسٹاگرام تو نہ تو مونیٹائز ہوتا ہے، نہ کچھ ایسا، تو پھر کیسے؟ دیکھیں، انسٹاگرام کے اوپر ان کے ملین کے اندر فالوور ہیں۔ اب جیسے یوٹیوب کے فالوور ہیں نا، ویسے ہی انسٹاگرام کے ہیں۔ اب انسٹاگرام کے اوپر برانڈز آ کر کہتے ہیں کہ آپ ہماری فلاں چیز کی جو ہے نا مشہوری کر دو، اپنے پیج کے اوپر پوسٹ لگا دو، ہم آپ کو اتنا جو ہے نا دیں گے۔ تو یہ ڈیل ان کی جب ہو جاتی ہے، یہ ڈیل بھی لاکھوں میں ہوتی ہے، تو یہ پوسٹ کو کچھ عرصے کے لیے لگا دیتے ہیں اپنے انسٹاگرام کے اوپر، تو یہاں سے بھی اچھا خاصا ریونیو ان کا آ جاتا ہے۔ یہ جتنی بھی انکم یوٹیوب کی ہے تو باقی پلیٹ فارم سے بھی اتنا انہوں نے ارن کیا۔ تو یہ ٹوٹل کتنی بنتی ہے کمنٹ کر کے آپ نے ہمیں بتانا ہے۔ 0 کم پڑ جائیں گے لیکن ارننگ کم نہیں ہوگی۔ لیکن مین جو پلیٹ فارم تھا جس کا یوز کر کے کمایا گیا، یہ بڑا سیکرٹ ہے جو کہ آپ کو نہیں ہے پتہ، وہ تھا یوٹیوب۔ اگر یوٹیوب کے اوپر ان کی پہچان نہ ہوتی تو ان کو ٹک ٹاک کے اوپر بھی کوئی نہ جانتا، فیس بک کے اوپر بھی کوئی نہ جانتا، اور اس کے علاوہ ان کو جو ہے نا سوشل میڈیا باقی جو ہے ان کے اوپر بھی کوئی نہ جانتا۔ تو مین سورس جو بنا وہ یوٹیوب نے پاؤں پھیلا کر باقی جگہ پہ ان کی مشہوری کی، اور باقی جگہ کے اوپر ان کو جو ہے نا یہ سورس ملے۔ لیکن انہوں نے اس چیز کا غلط استعمال کرتے ہوئے پاکستانی عوام کو چونا جو لگوایا، مجھے اس سے اختلاف ہے، ایسا ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آپ کی کیا رائے؟ آپ ضرور کمنٹ کر کے بتائیں۔ اللہ تو کامیاب کرے، ملتا اگلی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔